अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक बार फिर लिटरेचर मास्टर में आप लोग का वेलकम। ड्रीम ऑन अ मंकी माउंटेन बाय डेरेक वॉलकॉट को आज हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये एक प्ले है जिसे लिखा है नोबेल प्राइज़ विनिंग प्ले राइट डेरेक वॉलकॉट ने। ये फर्स्ट पब्लिश हुआ था 15 फरवरी 1970 को और इसे प्रोड्यूस किया गया था एक ब्रॉडकास्ट पर NBC में। अच्छा दोस्तों, ये एक ऐसा प्ले है कि जिसने ओबी अवार्ड फॉर बेस्ट फॉरेन प्ले भी जीता है। ये एक 2 एक्ट प्ले है जिसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटे एपिग्राफ के बाद जिसमें फ्रांस फेनॉन का एक कोट है, तो प्ले ओपन होता है कोरस के साथ। कोरस जो है वो अब कॉल एंड रिस्पॉन्स जो है वो गा रहे हैं, जबकि जो डांसर्स हैं वो स्टेज पर हैं। अब डायरेक्ट से हमें 2 जेलें नज़र आती हैं, यानी 2 जेल सेल्स नज़र आते हैं जिसमें टाइग्रा और सोरेस जो है उनको रखा गया है। और इनको क्यों रखा गया है? क्योंकि इन्होंने चोरी की है। अब इसके पास वाली जो जेल है, जो हवालात है, जो सेल है वो खाली है। अब बाई रेशियल कॉर्पोरल लेस्ट्रेड वो अब आता है और वो क्या करता है, जो खाली सेल है उसमें किसी को फेंकता है, यानी एक बूढ़ा आदमी जिसका नाम मकाक है वो उसको उस एम्प्टी सेल में डाल देता है। अब उसके बाद वो बाकी जो प्रिजनर्स हैं उनके साथ आर्गुमेंट्स करता है, मतलब बहस मुबाहिसा होता है, और वो उन कैदियों को सिर्फ जानवरों की नज़र से देखता है। अच्छा, ये होता है कि मकाक जो है अब वो हैरान है, कंफ्यूज है कि उसके साथ हो क्या रहा है। वो बस ये चाहता है कि वो घर चला जाए जिसका घर मंकी माउंटेन पर है। अब वो ये दावा करता है कि वो एक अपैरिजन को देखता है, एक भूत को देखता है जो कि एक वाइट वुमेन की है, और वो इसको इंस्पायर करती है। अब मकाक जो है वो अब ख्वाब में जाता है। यहाँ पे अगर आप देख लें तो ये जो प्ले है ये बहुत कंफ्यूजिंग है, क्योंकि इसमें रियलिटी और ड्रीम का पता नहीं चलता। बस आप इतना याद रखिए, फ़िलहाल मकाक अपने ड्रीम में जा रहा है। अब मकाक ड्रीम करता है उस वक्त का कि जब वो अरेस्ट नहीं हुआ था। अब उसका जो एक दोस्त है जिसका नाम मिस्टीक है, वो मकाक को ज़मीन पर पड़े देखता है उसके घर के बाहर, और जो मकाक है उसको अब दौरा आया हुआ है। अब वो दौरे से ठीक होता है तो वो मकाक को कहता है कि चलो मार्केट चलते हैं, जहाँ पे हम तुमने जो कोल बनाई है उसको बेचते हैं। अब मकाक जो है उसको एक ख्वाब याद आता है, और उस ख्वाब में क्या है, अब ये जो ख्वाब है उसमें उसको दूसरा ख्वाब याद आ रहा है। और उस ख्वाब में क्या है, एक वाइट वुमेन है जो उसको बताती है कि तुम अफ्रीका आओ, और मकाक जो है वो भी अपनी ख्वाहिश जो है वो ज़ाहिर करता है कि हाँ मैं अफ्रीका जाना चाहता हूँ। अब क्या होता है, एक कंट्री रोड पर मिस्टीक जो है वो बहुत सारे लोगों को खड़ा देखता है। और लोग क्यों खड़े हैं? क्योंकि वहाँ पर एक बीमार आदमी है। उन्होंने क्या किया है, उन्होंने उसके इर्द गिर्द कोयला जला दिया है कि शायद पसीने की वजह से उसकी तबीयत ठीक हो जाए। लेकिन वो जो आदमी है उसको सांप ने काटा है। तो मिस्टीक जो है अब वो इन लोगों को एक पेशकश करता है कि मैं अपने दोस्त को लाऊंगा जो कि एक हीलर है, और उसके बदले में तुम मुझे रोटी दोगे और ब्रेड दोगे और मनी दोगे, यानी पैसे दोगे। लोग जो हैं वो इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, और मिस्टीक आता है वापस से मकाक के पास। और मकाक क्या करता है, वहाँ पे जाकर वो कोई हीलिंग सेरेमनी करता है जिसकी वजह से वो आदमी ठीक हो जाता है। अब सारे जो लोग हैं वो मकाक पर तोहफ़ों की यानी गिफ्ट्स की बारिश कर देते हैं। अब मिस्टीक जो है वो मकाक को इस्तेमाल करना चाहता है, वो मकाक को फाइनेंशियल गेन के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, लेकिन मकाक जो है वो इस बात से इनकार कर देता है। अब ये दोनों जाते हैं मार्केट की तरफ। अब मार्केट में लेस्ट्रेड और उसके साथ एक इंस्पेक्टर है जो कि इस सीन का सर्वे कर रहा है। अब अफवाहें फैल जाती है कि एक पावरफुल हीलर जो है वो सामने आया है। मिस्टीक जो है वो अब आता है और उसने मकाक की तरह कपड़े पहने होते हैं, और वो एक शो चलाता है जिसमें वो अपने आप को हीलर दिखाता है, लेकिन उसका वो हीलिंग वाला जो शो है वो नाकाम हो जाता है। अब सारों को पता चल जाता है कि ये मकाक नहीं है,
اور اس کی آئیڈینٹی ریویل ہو جاتی ہے۔ جو کراؤڈ ہے وہ اس کے ارد گرد جمع ہو جاتی ہے اور اس کو مارنا شروع کرتی ہے، اور اتنا بے دردی سے مارتی ہے کہ وہ خون خون ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ لیسٹریڈ اس کو دیکھ رہا ہے لیکن وہ کوئی رد عمل شو نہیں کر رہا۔ اب مکاک آتا ہے اور اپنے دوست کو بچانے کے لیے بھاگتا ہے، لیکن مسٹیک جو ہے اس کو بہت زیادہ چوٹیں آئی ہے اور وہ مکاک کے ہاتھوں میں ہی مر جاتا ہے اپنے زخموں کی وجہ سے۔ مکاک کو دوبارہ سے دورہ آتا ہے اور وہ اب زمین پر گر جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، ایک چھوٹا سا اور ایپیگراف ہے فرانس فینون کا۔ جب مکاک اٹھتا ہے تو اب وہ جیل میں ہے، ٹھیک ہے، دوبارہ سے وہ جیل میں ہے اور اس کو اٹھاتا ہے لیسٹریڈ۔ اب ٹائگرا اور سورس جو ہے وہ بھی ہیں، اور وہ دونوں یہ نوٹ کرتے ہیں کہ مکاک کے پاس تو پیسے ہیں، اور وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اب وہ مکاک کو لوٹیں گے، یعنی مکاک سے جو پیسہ ہے وہ چھین لیں گے۔ اب وہ مکاک کو کنونس کرتے ہیں کہ تم لیسٹریڈ کو مار دو، اور مکاک اس بات پہ متفق ہو جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، مکاک جو ہے وہ اب فریبی ڈرامہ کرتا ہے، یعنی ڈھونگ رچاتا ہے کہ میں بیمار ہوں، اور اسی میں وہ ایک ڈیگر کے ذریعے سے، ایک خنجر کے ذریعے سے لیسٹریڈ کو مار دیتا ہے۔ مکاک اپنے دوستوں کو اور خود کو آزاد کر لیتا ہے اور یہ بھاگ جاتے ہیں جنگل کی طرف، جنگل میں چھپ جاتے ہیں۔ اب لیسٹریڈ جو ہے اس کو زیادہ چوٹ نہیں لگی ہوتی، تو وہ کیا کرتا ہے، وہ بھی ان کا پیچھا کرنے لگ جاتا ہے۔ اب جنگل میں مکاک کا جو بیہیویئر ہے وہ اب اور ایراٹک ہو رہا ہے۔ وہ پرومس کرتا ہے ٹگرا اور سورس کو کہ وہ ان کو افریقہ لے جائے گا اور ان کو اپنے جنرلز بنائے گا۔ مکاک کیا کرتا ہے، وہ اب ان ساروں کو چھپنے کے لیے کہتا ہے، کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ لیسٹریڈ پہنچ گیا، کیونکہ ان کو کسی کے قدموں کی آواز آ رہی ہوتی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، لیسٹریڈ جو ہے وہ اپنے جتنی بھی اس نے گناہ کیے ہیں وہ اس پر پچھتاتا ہے، اور ان کو مکاک کو کہتا ہے کہ وہ ان کی تلاش میں ان کا ساتھ دے گا، یعنی ان کو جوائن کرنا چاہتا ہے۔ مکاک جو ہے وہ سورس کو تو اپنی بات پہ کنونس کر لیتا ہے، لیکن اب یہاں پہ ایک اور بندہ ہے، ٹگرے۔ اب ٹگرے جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جانا چاہتا، اور سورس، مکاک اور اس کے ساتھ لیسٹریڈ جو ہے اب یہ جاتے ہیں افریقہ کی طرف۔ لیکن جاتے جاتے جو لیسٹریڈ ہے وہ ٹگرے کو ایک زور سے مارتا ہے اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جاتے جاتے لیسٹریڈ یہ بتاتا ہے کہ میں کیا کروں گا، مکاک کی کنگڈم میں لا کو انفورس کروں گا مکاک کے لیے۔ اب جو کراؤڈ ہے وہ مکاک کو لے جاتا ہے افریقن کورٹ ایز اے کنکرنگ کنگ، کہ وہ کیا ہے، وہاں کا بادشاہ ہے۔ اب لیسٹریڈ جو ہے وہ لوگوں کو مطلب وہ آواز لگاتا ہے مکاک کے لیے، اور لوگ جو ہیں وہ اس کے پیچھے آواز لگاتے ہیں، اور سارا جو کراؤڈ ہے وہ بہت زیادہ جذباتی طور پر رسپانس کرتا ہے۔ لیکن مکاک اس سے بالکل خوش نہیں ہوتا۔ اب اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس کا یہ جو جسم ہے یہ نہیں ہے، بلکہ ایک ہولو گوسٹ کی شکل میں اس کو اپنا آپ نظر آتا ہے۔ لیسٹریڈ جو ہے وہ پریزنرز کو کال کرتا ہے بادشاہ کے سامنے، یعنی بادشاہ کے دربار میں جتنے بھی قیدی ہیں وہ آتے ہیں۔ سب سے پہلے تو وہ والے لوگ ہیں، یعنی وہ والے وائٹ پیپل ہیں جو کہ ہسٹری میں ہیں، اور ان سارے پیپل جن میں بہت سارے لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی ہیں، ان کو اپنی جو بات ہے یعنی وائٹ ہونے پر کنڈیم کیا جاتا ہے، اور ان کو ہسٹری سے نکال دیا جاتا ہے ایز اے پنشمنٹ۔ اب اس کے بعد سب سے پہلے مسٹیک کو گھسیٹ کر لایا جاتا ہے کورٹ میں، اور اس کے خلاف یہ الزام ہے کہ اس نے مکاک کے ساتھ غداری کی ہے، اور وہ بھی مکاک کے خواب میں۔ اب کیا ہوتا ہے، وہ التجا کرتا ہے مکاک کے سامنے اور یہ بتاتا ہے کہ مکاک اب بوڑھا ہو چکا ہے، اندھا ہو چکا ہے بادشاہ کے طور پہ۔ وہ اپنا منہ موڑ لیتا ہے اور اس طرح مسٹیک کو ایگزیکیوٹ کر دیا جاتا ہے، اس کو سزا دی جاتی ہے۔ اب فائنلی جو اپیرژن ہے، وہ جو وائٹ وومن کی بھوت ہے، اس کو لیا جاتا ہے اور اس کو بھی ایگزیکیوشن کے لیے لے کر آیا جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، جو لیسٹریڈ ہے وہ اس کو تلوار دیتا ہے کہ تم اس کو قتل کر دو۔ اب یہ کیا کرتا ہے، مکاک کہتا ہے کہ مجھے پرائیویسی چاہیے۔ جب سارے لوگ چلے جاتے ہیں تو وہ اس اپیرژن کو قتل کر دیتا ہے۔
اب پھر اس کے بعد ایپیلوگ ہے کہ جس میں جو خواب ہے وہ اب ختم ہو گیا ہے اور مکاک جو ہے وہ دوبارہ سے اپنے اس جیل میں موجود ہے۔ اب اس ٹائم جب اس سے لیسٹریڈ اس کا نام پوچھتا ہے تو وہ بتاتا ہے کہ میرا نام فیلکس ہوبن ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اپنی آئیڈینٹی کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور جب مسٹیک آتا ہے تو وہ اور مسٹیک خوشی خوشی منکی ماؤنٹین کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔